चेयरमैन चौधरी वलायत खान मोजियांवाला ग्रुप और चौधरी नईम उर्फ नन्ना गुज्जर नन्ना फन्ना ग्रुप के मबैन दरीना दुश्मनी पर राजीनामा हो गया। चौधरी वलायत खान चेयरमैन यूनियन कौंसिल मोजियांवाला और चौधरी नईम उर्फ नन्ना गुज्जर हेड खोखरा के मबैन अरसा दराज से जमीन का तनाज़ा चल रहा था, जिस पर सैयद सही शाह इश्तियाक आफ जामरा शरीफ, सैयद तसव्वुर अब्बास मंडी बहाउद्दीन, साबिक निगरान वज़ीर आला पंजाब मियां मोहम्मद अफजल हयात, MPA मियां मोहम्मद अख्तर हयात और मियां मोहम्मद अरशद हयात की काबिशों से दोनों फरीकैन के मबैन राजीनामा करवा दिया गया। दोनों फरीकैन ने एक दूसरे को गले लगा लिया। चौधरी वलायत खान चेयरमैन के डेरा पर पंजाब भर की नुमायां शख्सियात की मौजूदगी में मेहमानों के लिए बेहतरीन इंतजामात करके राजीनामा करवा दिया गया। चौधरी हमायूं वलायत, चौधरी हसन वलायत, चौधरी खान मलक, कामरान सुबहानी एडवोकेट, चौधरी फयाज बाशना व दीगर ने आने वाले मेहमानों को खुश आमदीद कहा। राजीनामा के इस तारीखी इकट्ठ में MNA चकवाल फौजिया बराम, MNA चौधरी आबद रजा कोटला, MNA चौधरी नासिर बोसाल, साबिक नाज़म तहसील खारियां चौधरी नदीम असगर कायरा, साबिक MNA चौधरी मुमताज़ अहमद तारड़, सैयद मदद अली शाह आफ कुल्लेवाल सईदा, MNA चौधरी इम्तियाज़ अहमद के फरजंद चौधरी आदल इम्तियाज़, साबिक MNA चौधरी जाफर इकबाल, साबिक उम्मीदवार MNA चौधरी मुशाहिद रजा आफ चेलियांवाला, साबिक उम्मीदवार MNA आसफ बशीर भागट, MPA मलक अहमद खान बच्चर, MPA मलक हामद टवाना, साबिक MPA चौधरी तारक महमूद साई, MPA मोहतरमा हमीदा वहीदुद्दीन, साबिक MPA मलक फिदा हुसैन, साबिक MPA नदीम खादम गिरमाला, साबिक MPA चौधरी तारक महमूद अलवाना, साबिक MPA अहमद बख्श, कामरान सबा, एडिशनल सेशन जज हुसनैन काजमी, एडिशनल जज चौधरी जफर इकबाल, DSP चौधरी आमिर शाहीन गोंदल, हाजी राय रियासत खर्द, सैयद गुलाम फरीद सरकार गद्दी नशीन कदीरपुर, मलक नजीम बच्छर, समी खान बंदियाल, हाफिज खुदादाद बेकन, हाजी असद उतारा, हाजी मलक मुजफ्फर शेख, मलक अल्लाहदाद शेख टवाना, DSP अमजद भट्टी, साबिक चेयरमैन सरदार अजमत हयात, साबिक नाज़म चकवाल मलक आफ्ताब, साबिक चेयरमैन मंडी बहाउद्दीन मिर्जा जुबैर, साबिक वाइस चेयरमैन जिला गुजरात चौधरी शुएब सरदार, चेयरमैन चौधरी जावेद साई, चेयरमैन चौधरी रुखसार अहमद बोड़ा, चेयरमैन तजम्मल भट्ट, चेयरमैन चौधरी जुल्करनैन, साबिक चेयरमैन चौधरी अख्तर, साबिक चेयरमैन चौधरी जावेद इकबाल, साबिक चेयरमैन चौधरी खालिद मेहंदी, साबिक चेयरमैन चौधरी अशफाक मराला, चौधरी अरफान मलवाना, चौधरी जफर इकबाल बाबका, चौधरी अख्तर मिंबर तक्कड़, चौधरी आदल हयात आफ वड़ाइचांवाला, चौधरी मेहंदी खां आफ राजो समेत पंजाब भर से नुमायां शख्सियात ने शिरकत की। राजीनामा के इकट्ठ से चौधरी नईम उर्फ नन्ना ने कहा, सारे भाइयों की कोशिश के नाल जिहड़ा साडा वलायत का मसला बनिया सी, वो सारिਆਂ की कोशिश नाल खास करके मेरे चाचा असलम की वजह तो मोहम्मद सगीर साहब सारिਆਂ की कोशिशों की वजह तो मियां साहब की कोशिश के नाल वो साडा मसला खत्म होया है। साडी जिहड़ी गलतफहमी सी जिहड़ी साडे दिलों में सी वो सारी खत्म हो गई है। जी जमीन सी वो भाई वलायत ही है, असी उसनूं नहीं लेना है। बाकी असी जिहड़ियां ज्यादतियां भाई वलायत नाल कीतियां ने उन्हां दी मदद करनी है। जिहड़ियां सारे भरा मिल के साडे वास्ते दुआ करो और असी अगों भी इकट्ठे रहिए इकट्ठे रहिए। मेरी तरफ सारे भरावां नूं अस्सलाम वालेकुम। इस मौका पर चौधरी वलायत खान चेयरमैन ने इजहार ख्याल करते हुए कहा, राजीनामे की मैंने सारी गल कर सकी, मियां साहब भी कर सकेंगे। मैं तो इतना बड़ा बड़ा नहीं, छोटा जहा जिम्मेदार हाँ। मैं समझना पाया भी मैं अज तीसरा शुक्रिया अदा करा, क्योंकि इतने जितना इकट्ठ होया ये तकरीबन सारे पंजाब का मियां साहब का जो हुक्म होवे, क्योंकि साढ़े दादी के बड़े ने तो खास करके मैं चोरियां का बैत जो इन्हों का हुक्म है उसका मैं पाबंद हाँ। जो इन्होंने फैसला किया है इंशाअल्लाह मैं उन्हें कबूल किया। बकाया जिन्हें मेहमान आए ने इन्हों का बड़ा बड़ा शुक्रिया, इन्होंने टाइम कढ़िया और बड़ी मेहरबानी। अस्सलाम वालेकुम। इस इकट्ठ से चौधरी मोहम्मद अरशद हयात ने इजहार ख्याल करते हुए कहा, भाइयों की मेहरबानी बुजुर्गों की जेडे तशरीफ से आए ने एक नेक काम आया जिन्हें सब ने शमूलियत अख्तियार की। बाकी नईम अख्तर की मेहरबानी इन्हें माजरत कर ली है
ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਦੋ ਭਰਾਵਾਂ ਨੇ ਇਹ ਇਸਲਾਮ ਲਿਖ ਕੇ ਦਿੱਤੇ ਹੈ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕੁਤਾਹੀਆਂ ਵਰਤੀਆਂ ਗਈਆਂ ਉਹ ਸਾਰੀਆਂ ਕਲੀਅਰ ਹੋ ਗਈਆਂ ਨੇ। ਲਿਹਾਜ਼ਾ ਹੁਣ ਚੌਧਰੀ ਬਲੈਤ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਜਿਹੜੀ ਇਹਨਾਂ ਸਾਡੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਮੰਨ ਲਈਆਂ ਨੇ ਤੇ ਰਾਜ਼ੀਨਾਮੇ ਤੇ ਤਿਆਰ ਹੋ ਗਏ। ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਹੈ। اور جڑے آج مہمان آئے نے انہوں کی بڑی مہربانی، بڑا ٹائم کر کے آئے نے زیادہ بڑی جتنی مہربانی کبھی ہونی تھوڑی ہو تو مہربانی صاحب۔ اللہ اکبر۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد واجعل فرجهم وسائر مخرجهم ولعن اعداء اجمعین بحق محمد وآلہ الطاہرین۔ یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک۔ یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک۔ یا اللہ محمد و آل محمد کے صدقے، یا اللہ محمد مصطفیٰ کا صدقہ، یا اللہ علی مرتضیٰ کا صدقہ، یا اللہ بی بی پاک فاطمہ سلام اللہ علیہا کا صدقہ، یا اللہ حسن مجتبیٰ کا صدقہ، حسین شہیدین کربلا کا صدقہ، اے اللہ میرے نبی اور ان کی آل پاک کے صدقے آج یا اللہ اس اچھے یا اللہ سلسلے میں، یا اللہ صلح کے سلسلے میں، امن کے سلسلے میں، پیار کے سلسلے میں، محبت کے سلسلے میں جتنے لوگ بھی آج شامل ہوئے ہیں اور جن کی یہ صحیح ہے کوشش ہے، جنہوں نے بھی یا اللہ اس پیارے اور محبت کے یا اللہ اس پروگرام کو ارینج کیا ہے، اے اللہ انہیں اجر عظیم عطا کرنا۔ یا اللہ تو رحیم ہے، تو کریم ہے، یا اللہ رحمان تیری صرف یہ چاہتی ہے کہ لوگوں میں امن آئے، شانتی آئے، پیار اور محبت آئے۔ یا اللہ جس نے بھی یہ یا اللہ پروگرام کو بہتر انداز سے ارینج کروایا، اے اللہ انہیں اس کا اجر عظیم عطا کرنا۔ یا اللہ شیطان مردود کی ناک کو رگڑ دے، یا اللہ اس گھر کو، اس کے گھر والوں کو، اسی طرح ہمارے دوسرے جو زیادہ پیارے لوگ آئے ہیں ان سب کو بھی اپنی امان میں رکھنا۔ اے رب کریم، اے غفور رحیم، اس علاقے کو، وجیاں والی کو، چینیاں والے کو، یا اللہ اسی طرح دوسرے جو ہمارے عزیز پیارے بیٹے بھائی آئے ہیں، یا اللہ ان سب کو بھی اپنی امان میں رکھنا۔ یا اللہ امن و شانتی کے گہوارہ بنا دے اس گاؤں کو بھی اور اس گاؤں کو بھی جہاں کے سارے لوگ آئے ہیں۔ خصوصاً یا اللہ میرے ولایت صاحب کے جتنے پیارے لوگ آئے ہیں، ممتاز صاحب تشریف لائے ہیں، یا اللہ میرے پاک رسول کے صدقے صاحب صاحب تشریف لائے اور دیگر ایک ایک فرد جو عشق و رسول میں، عشق علی میں آیا ہے، یا اللہ ان سب کو اس کا اجر عظیم عطا کرنا۔ اے رب کریم، اے غفور رحیم، یا اللہ یہ دونوں فریقین جتنے بھی یا اللہ یہ لوگ آئے ہیں، یا اللہ ان میں جو بھی دراریں تھی اسے اپنی جناب سے بھر دینا۔ یا اللہ عشق و مستی کے سلسلے کو جو آج تیرے رحمان کے نام سے شروع ہوا ہے، یا اللہ یہ جب کوئی دشمنیاں تھی، دوریاں تھی، یا اللہ یہ نفرتیں تھی، تیرے کرم سے یہ پیار اور محبت میں بدل رہی ہے۔ اب بس تو اپنا کرم کر، بس اپنا فضل کر، بس اب اپنا رحم کر، ان دونوں فریقوں کو عشق و پیار اور محبت کی ایک عظیم داستان رقم کرنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ اسی طرح جس طرح آج یہاں پہ سنا ہو رہی ہے، باقی محلوں میں، گاؤں میں، گھروں میں جو چھوٹی چھوٹی نفرتیں قدورتیں ہیں، ان کے گھروں میں بھی، محلوں میں بھی، گاؤں میں بھی وہ یا اللہ دشمنیاں ختم کر کے پیار اور محبت یا اللہ قائم کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے رب کریم، اے غفور رحیم، اپنے پیارے نبی کا صدقے یا اللہ یہ لوگ خصوصاً یا اللہ ولایت شہزادہ، یا اللہ ہم سیدوں کی یہ دولت ہے، یا اللہ ہم سیدوں کا یہ سرمایہ ہے، اے رب کریم اسے نظر بد سے بچائے رکھنا۔ اسی طرح یا اللہ نہیں، یا اللہ یہ ننا بنا یہ جتنے دیگر لوگ ہیں، یا اللہ یہ بھی ہمارے سیدوں کا سرمایہ ہے، اے اللہ یہ کلمہ پڑھنے والے ہیں، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھنے والے ہیں، مولا علی کی ولایت کا اقرار کرنے والے ہیں، یا اللہ یہ کلمے میں، اذان میں اپنے باپ دادا کا نام نہیں لیتے، یا اللہ یہ ہمارے بڑوں کا نام لیتے ہیں۔ ہم سیدوں کی یہ دولت ہے، یہ سیدوں کا سرمایہ ہے، یا اللہ ہماری اس دولت کو، ہمارے سرمایہ کو یا اللہ ہر نظر بد سے بچانا، یا اللہ ان کی نسلوں کو بھی آباد کر دینا۔ یا اللہ خصوصاً آج جتنے بھی لوگ اس خوشی کے موقع پر آئے ہیں، اے رب کریم، اے غفور رحیم، ان سب کو اجر عظیم بھی دینا، ان کے گھروں میں، ان کی فیملیوں میں، ان کے خاندانوں میں بھی جہاں نفرت اور خدورت ہے اسے بھی
ختم کر دینا یا اللہ محمد و آل محمد کے صدقے ہماری دعاؤں کو قبول و منظور فرما محمد و آل محمد کے صدقے ہم سب کی بیماریوں کو شفا یابی میں بدل دے نفرت اور قدورت کو پیار اور محبت میں بدل دے یا اللہ دین سے دوری کو اہدنا صراط المستقیم سے بدل دے نفرتوں قدورتوں کو یا اللہ پیار اور محبت اور دوستیوں میں بدل دے بے برکتی کو برکت میں بدل دے ہمیں پاک نبی اور اس کی آئے کی قربت نصیب فرما دے یا اللہ تو ہماری دعاؤں کو قبول کرنے والا ہے اے اللہ ہم سب کی دعاؤں کو قبول و منظور فرما ہمارے اس ڈیرے کو ہمارے اس علاقے کو یا اللہ رحمت للعالمین کی رحمت کے صدقے رحمتوں کے نزول سے بھر دینا اے رب کریم ہم سب کی دعاؤں کو قبول و منظور فرما ہماری دعاؤں کو قبول و منظور فرما آمین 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 ثم آمین برائے قبولیت دعائیں صلوات اللہم صلی علی محمد وعلی محمد واجعل فرجهم وسائل مخرجهم ولعنة أجمعين بحق محمد وآله الطاهرين اللهم